वاسطے علی کو اتارا ہے اپنے گھر، اس واسطے علی کو اتارا ہے اپنے گھر، کوئی علی کے سامنے اٹک نہ کر سکے، کوئی علی کے سامنے اٹک نہ کر سکے، تب تک درار رکھیے باقی اسی لیے، تب تک درار رکھیے باقی اسی لیے، دیوار شق رہے کوئی شق نہ کر سکے۔ خدا کی دین کی کتنی حسین کہانی ہے، خدا کی دین کی کتنی حسین کہانی ہے، نبی کے نام پہ ہر وقت ہی جوانی ہے، نبی کے نام پہ ہر وقت ہی جوانی ہے، خدا کے گھر میں جو اذان کی صدائیں ہیں، خدا کے گھر میں جو اذان کی صدائیں ہیں، علی کے لاڈلے بچوں کی مہربانی، صدیوں کے انتظار کا کیسا سلا دیا، دونوں جہاں کا سر میرے جانب جھکا دیا، میرا رجب علی سے یہ بولے خدا کا گھر قبلہ مجھے تو آپ نے کعبہ بنا دیا۔ السلام علیکم۔ آمد مولا علی شیر خدا آپ سب کو مبارک۔ میں چند اشعار پیش جو یا علی مدد کو گناہ کہہ کے چڑھ گئے، جو یا علی مدد کو گناہ کہہ کے چڑھ گئے، واقف نہیں وہ میرے گناہ کے ثواب سے، واقف نہیں وہ میرے گناہ کے ثواب سے، محسن ولائے آل نبی کا صلہ ہے خلد، محسن ولائے آل نبی کا صلہ ہے خلد، میں نے یہی پڑھا ہے خدا کی کتاب، جیو بیٹا جیو۔ یا علی یا علی یا علی یا علی، کیا بات ہے، واہ واہ، یا علی جیو بچہ جیو، واہ، مومنوں کو مبارک علی جیتے رہو بیٹا جیتے رہو۔ زندگی بندگی روشنی، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ بہت اچھے بہت اچھے، روشنی آ گئی آ گئی، واہ واہ واہ۔ غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو، اجل ملبوس کو کیا بات ہے، واہ، مولا سلامت رکھے، میں چلا ہوں علی سے گناہ کو، جس کی آرزو جیو بیٹا۔ موت کا کیا خطر، موت سے اس سے بچنا بھی کیا،
जियो जियो तू वसीओ वलीओ अली ही रहा क्या बात है, क्या बात है। वसीओ वलीओ अली ही रहा बहुत अच्छे मंजिलत में तेरी जब कमी आ गई, जब खुदा को पुकारा अली आ गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई। हम के सरशार इश्क और तवल्ला में थे, जानते ही न थे नफरतों क्या कहने बर्राबी वल्लाह क्या चीज है वाह हमको अगयार से दुश्मनी मसलों के इश्क जियो बेटा, जियो, जियो। मंगनाब है मैं भी खामोश हूँ उनको सब है खबर इसलिए चुप हूँ मैं हाय हाय क्या हुआ आँख में जब नमी खुम्स देना मवादत की एक शर्त है और न देना भी मिस्ल फलक है सादात व ज़हरा के मकरूज से जियो बेटा जियो जब तबर्रा सुना तो हंसी आ गई, अली आ गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई। क्यों न रोए वो किस्मत को अपनी सदा जिनका पूरा मुकद्दर है लानत ज़दा जिनकी किस्मत में अपने ही जियो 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 बिन्त अहमद की नाराज़गी आ गई, जब खुदा को पुकारा अली आ गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई। सूरह आल इमरान भी है गवाह मिस्ल कौसर हुई आल उनको अता वो जो कहते थे अब तर नबी को मेरे उनकी किस्मत में ही अब तरी आ गई अली आ गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई। जिसका मौला था मैं उसका मौला अली जब नबी ने कहा जियो बेटा मरहबा मुस्तफा हाँ। रब भी सुभान अल्लाह। वो जो आना थी आयत वही आ गई, जब खुदा को पुकारा अली आ गए, जियो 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 जब अली आ गए जिंदगी आ गई। जिब्राइल और कंबर पर क्या मुनहज़र हसर दर तेरा छोड़ कर कोई जाता नहीं
पास जिसको तेरी नौकरियां दिया जियो जियो जब अली आ गए जिंदगी आ गई। जिब्राइल इश्क हैदर में फिरते थे शाम और सहर उनके मदाह है सारे जिन्नो बशर जियो जियो उनकी आवारगी का सफर देख कर जहन में फिक्र आवारगी वाह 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 इश्क जब तक न हो शेर होता नहीं इश्क जब तक न हो शेर होता नहीं मुझ में कब अहलियत थी तेरी मदह की मेरे मौला में कुर्बा तेरे इश्क के जियो जियो सिबते जाफर को भी शायरी आ गई जब खुदा को पुकारा अली आ गए। जब अली आ गए जिंदगी आ गई। शायरी की शरात बता भी गए और मैं इश्क हैदर पिला गए। सिबत जाफर में कुर्बा मैं इश्क के इब्ने जाफर को भी इब्ने जाफर को भी शायरी आ गई वाह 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 को पुकारा अली आ गए। जब अली आ गए जिंदगी आ वो फिर से पढ़ो ठीक है नारे हैदरी जब अली आ गए हैं अली आ गए। जब अली आ गए जिंदगी आ गई। मौत तेरे मुहिब्बों को आती मौत तेरे मुहिब्बों को आती नहीं अभी जाए जियो, जियो। बच के जाती नहीं मौत का क्या खतर मौत से वाह वाह इससे बचना भी क्या जब खुदा को पुकारा अली आ गए। जब अली आ गए जिंदगी आ गई। मौला सलामत रखे जियो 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 नारे हैदरी हट जाओ कोई आम ये का शाना नहीं है मरियम ये मेरा घर है चचा खाना नहीं है अरे वो वक्त ही और है वो नजारा ही और है चमकेगा जो यहाँ पे वो सितारा ही अरे वाह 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 अली अली से दिलों को सुरूर मिलता है आहा। अली अली से दिलों को सुरूर मिलता है। निगाहे फिक्र को ताजा शऊर मिलता है नसीब कैसा भी हो या अली मदद कहकर खुदा से जो भी मांगो जरूर मिलता है सदियों के इंतजार का कैसा सिला दिया दोनों जहां का सर मेरी जानिब झुका दिया तेरा रजब को अली से ये बोला खुदा का घर किबला मुझे तो आपने काबा वाह वाह
اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی، اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی، مومن یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس، ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی۔ بہت خوب۔ ماشاءاللہ سر۔ عین اللہ انز اللہ نور اللہ وجہ اللہ، یا علی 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 ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر۔ دیکھ کر میس مسلمان کو کہتی ہے نظر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر۔ وقت پر وقت کی رفتار بدل دیتے ہیں، فطرت خنجر و تلوار بدل دیتے ہیں، در پر لہجہ گفتار بدل دیتے ہیں، زیر خنجر بھی صدا دیتے ہیں در حیدر۔ ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے تارا دیکھا لشکر کفر زیادہ تھا مگر ہار گیا، چند افراد نے لبنان کا نقشہ بدلا، بھاگنے والے ذرا دیکھ تو پیچھے مڑ گئے۔ ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر۔ عشق حیدر کی یہ تبلیغ کیا کرتے ہیں، ایسے دیوانے دانائی عطا کرتے ہیں، عقل والے نے بہلول کہا کرتے ہیں، ہم مٹی سے بنا دیتے ہیں خلد کے گھر۔ ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر۔ پر کے بھی الفت حیدر نہیں مرنے دیتی، بات یہ حضرت سلمان نے ثابت کر دی، بعد مرنے کے اگر ان کو بلائیں گے علی موت کی گود سے لبیک ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر۔ علی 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 جزاک اللہ۔ ماشاء اللہ۔ سب سے پہلے آپ تمام مومنین کو ولادت باسعادت کی بہت بہت مبارکباد۔ آپ کو بھی مبارک۔ چند شعر سماعت فرمائیں۔ کہ مجنوں کی طرح کہیے یا مینوش کی طرح، مجنوں کی طرح کہیے یا مینوش کی طرح، پاگل کی طرح یا کسی بے ہوش کی طرح، مجنوں کی طرح کہیے یا مینوش کی طرح، پاگل کی طرح کہیے یا بے ہوش کی طرح، جنگ احد میں حیدر کرار کے سوا بھاگے تھے سب پہاڑ پہ خرگوش کی طرح۔ خوشبو نہیں تو پھر وہ کاغذ کا پھول ہے، حب علی بغیر عبادت فضول ہے، ہم نے سنا ہے ساقی خول رسول ہے،
जन्नत अली बगैर मुसलमान की भूल है। और जो भी अली के इश्क से दामन बचाएगा खुद अपने पांव चल के जहन्नम में जाएगा। एक नारे सलवात का सहारा दे। ज़माने ने बहुत जीना किया दूभर नहीं छोड़ा, ज़माने ने बहुत जीना किया दूभर नहीं छोड़ा, अली के चाहने वालों ने इनका दर नहीं छोड़ा, अली के चाहने वालों ने इनका दर नहीं छोड़ा। इमाम मदखानी मीसम तम्मार को लिखिए, इमाम मदखानी मीसम तम्मार को लिखिए, ज़बा तक कट गई लेकिन कभी मिंबर नहीं छोड़ा, ज़बा तक कट गई लेकिन कभी मिंबर नहीं छोड़ा। सितम ये है, तो खास तवज्जो फरमाए, सितम ये है इन्हें वो शख्स भी काफिर बताता है, सितम ये है इन्हें वो शख्स भी काफिर बताता है, अबू तालिब का जिसने एक भी लंगर नहीं छोड़ा। सितम ये है इन्हें वो शख्स भी काफिर बताता है, अबू तालिब का जिसने एक भी लंगर नहीं छोड़ा। और गिरा झूले से तो बाबा के पैरों पर चला रंग तक, गिरा झूले से तो बाबा के पैरों पर चला रंग तक, अली का खून था वो आखिरी खैबर नहीं छोड़ा, अली का खून था वो आखिरी खैबर नहीं छोड़ा। तो अलम देखो जुलूसे शह के आगे आगे चलता है, अलम देखो जुलूसे शह के आगे आगे चलता है, सिपह सालार ने तन्हा कभी लश्कर नहीं छोड़ा। अली का नाम ही मान की जवानी है, अली का नाम ही मानी की जवानी है, नबी के बाद की तो हुक्मरानी है, नबी के बाद की तो हुक्मरानी है। फरेब जुल्म के आगे जो हम नहीं झुकते, फरेब जुल्म के आगे जो हम नहीं झुकते, ये अहले हक पे अली की तो मेहरबानी, ये अहले हक पे अली की ही मेहरबानी है। मोहम्मद ज़माने में कैसी हवा ये चली, अलिया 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 अलिया, ज़माने में कैसी हवा ये चली, अलिया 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 लिया नाम है दर मुसीबत टली, क्या बात है, अलिया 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 जो जहरा का बागे फिदक खा गए, जहरा का बागे फिदक खा गए, बड़े हो के वो पेड़ मुरझा गए, बड़े हो के वो पेड़ मुरझा गए, न पत्ता रहा और न कोई कली,
کو پہچان لو ہے واقف میری قوم سے ہر کوئی لیا زمانے ماہ رجب کا ہے نعرہ مرحبا مرتضیٰ گئے ہیں یہی ہے ماہ رجب کا ہے نعرہ مرحبا مرتضیٰ گئے ہیں مسکراتا ہے خانہ کعبہ مرحبا مرتضیٰ گئے ہیں مرحبا مرتضیٰ گئے ہیں آنکھ کھولی جو مولا علی نے چہرہ دیکھا نبی کا پہلے آنکھ کھولی جو مولا علی نے چہرہ دیکھا نبی کا پہلے نور ہی نور چاروں طرف تھا مرحبا مرتضیٰ گئے مرحبا مرتضیٰ گئے چلیے اس کے بعد قبلہ ہے بنا میں اچھے پڑھ لی بہترین ختم کرنا ہے یہ رات رشک کرے گی تمام راتوں پر یہ رات رشک کرے گی تمام راتوں پر یہ کائنات چلے گی علی کے ہاتھوں پر دیدار بیت حرم مسکرا کے کہتے ہیں دیدار بیت حرم مسکرا کے کہتے ہیں اسد خدا کا ہے بنتے اسد کے ہاتھوں بسم اللہ زمین و آسمان دیتے ہیں صدا زمین و آسمان یہ دیتے ہیں صدا سبھی کا آسرا میرا حسین ہے زمین و آسمان یہ دیتے ہیں صدا سبھی کا آسرا میرا حسین ہے خدائی کا حشم رسولوں کا بھرم خدائی کا حشم رسولوں کا بھرم ہر ایک نبی کا انتہا حسین ہے ہر ایک نبی کی انتہا حسین ہے آئی صدا یا محمد سجدے کو دیجے تمام
ہو پسر فاطمہ کا، ہاں بس یہی ہے عبادت، یہ حق کا راز ہے، یہی نماز ہے، یہ حق کا راز ہے، یہی نماز ہے، نمازوں کی بقا میرا حسین ہے، زمین و آسمان یہ دیتے ہیں صدا، سبھی کا آسرا میرا حسین ہے، آمد سے شاہ خدا کی روشن ہے سارا زمانہ، شادان نبی ہے جو آیا، گودی میں حق کا خزانہ ہے، خوش شاہ نجات سجا بیت الشرف، ہے خوش شاہ نجات سجا بیت الشرف، سکون قلب فاطمہ حسین ہے، سکون قلب فاطمہ حسین ہے، فطر سے ہے کیا کیا ہے راہب، شہ عطا کا سمندر، سارے نظام مشیت ان کے کرم کا ہے پیکر، وہ جب نواز دے تو بے نیاز دے، وہ جب نواز دے تو بے نیاز دے، مخاطروں کا کبریا حسین ہے، زمین و آسمان یہ دیتے ہیں صدا، سبھی کا آسرا میرا حسین ہے، کہتا ہے مجھ سے مقصر بخشش کی بھی فکر کر لو، برزخ میں ہوگی مصیبت، تربت کی تنہائی سوچو، فرشتے آئیں گے تمہیں ڈرائیں گے، فرشتے آئیں گے تمہیں ڈرائیں گے، تو ہنس کے میں نے کہہ دیا حسین ہے، زمین و آسمان یہ دیتے ہیں صدا، سبھی کا آسرا میرا حسین ہے، طوفان آئے ہزاروں غم شاہدی کا نہ بدلا، جتنا دبایا گیا ہے ماتم یہ اتنا ہی ابھرا، زمانے سے بھلا ہمیں ہے خوف کیا، زمانے سے بھلا ہمیں ہے خوف کیا، لکھا ہوا دل پہ یا حسین ہے، لکھا ہوا جو دل پہ یا حسین ہے، زمین و سلوات
اللهم صاحب الدعوة النبوية والولد الأدبية والرفقة الفاطمية والرفقة الأسكنية والجعد الحسينية والعبادة السجانية والمعاصر الباطنية والمعارف القادمية والعلوم الجعفرية وتزيل الزبية وجود التقوية والنقاوة النقوية والحفظ العسكرية والغيبة الإلهية قائم آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم شفيع المذنبين النبي المؤيد ورسول المصدق أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. والصلاة على آله الطيبين الطاهرين المعصومين ورحمة الله على أعدائهم أجمعين وعلومهم ومن عداوتهم إلى يوم الدين. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم صل على محمد وآل محمد. افضل مومنین کو مولا کائنات کی ولادت و سعادت بہت بہت مبارک ہو. خصوصاً سادات عظام کو اور پھر ہم سب مل کر وارث کائنات قائم علیہ محمد علیہ السلام کی خدمت میں ہدیہ درود و سلام کے ساتھ یہ ہدیہ تبریک پیش کرتے ہیں. سلوات پڑھتے ہیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. کہ خردمندوں نے ڈالی ہے چاند پر اور سوچ رہے ہیں کہ مریخ تک آگے بڑھی اور ایک ہم ہیں کہ چاند نکلا ہی نہیں. سوچ رہے ہیں اب ہم بھی سوچ رہے ہیں کہ پڑھیں ہی سلوات پڑھ لیں. پہنچنا تو کیا کہیے حضور خود تک پہنچنے کو زمانہ چاہیے. کسی کی یاد میں اس دنیا میں لائے ہوئے اور کسی کی یاد میں ہے دنیا کو بلائے ہوئے. زمانہ گزرا ہے اپنا خیال آئے ہوئے. انسان اگر اپنے ہی ضمیر میں کبھی جانتے تو پھر اسے معرفت حق ہوگی. اللہ کا فرمان بھی ہے کہ تو پہلے اپنے نفس کی پہچان کر, پہلے تو خود سمجھ کہ تو کیا ہے. جب تجھے اپنے وجود کی اہمیت کا احساس ہوگا تب تجھے بنانے والے کی قدرت کا احساس اور کس مقصد کے لیے خدا نے تجھے بنایا ہے. خدا بندے مطالعہ نے بچوں کو محفوظ رکھے اور یہ سنجمن کو خدا محفوظ رکھے. ایک دست بستہ میری گزارش ہے کہ جو میں ایک مثال چھوٹی سی دیتا ہوں. ہمارے یہاں ہمارے دور کے سیدزادے ہیں لیکن ہماری چونکہ والدہ کی وہ بہن بنی ہوئی تو ہم ان کو سیدوں کو اپنی پھوپھی ہی کہتے ہیں احترام میں. ہم امتی ہیں وہ سید. ان کی بیٹیاں امریکہ میں ہوتی ہیں. وہ گاؤں میں آئے تو وہ پردے میں تھی اور جو شہر سے ہمارے رشتہ دار تھے وہ ننگے سر تھے. تو جو جہاں ماحول سے اس سے وہ پلٹ کے آئیں تو وہ اپنے آپ کو پہچان میں رکھے ہو. مگر یہاں کے جو لوگ تھے تو میں نے وہاں ایک جملہ کہا کہ چراغ کے نیچے اندھیرا ہے. جی جی. تو یہاں جو بچے ہیں وہ تو ماشاءاللہ اچھے لباس پہن کے آتے ہیں ممبر میں. جو لائقے ممبر ہے, برا نہ منائیے گا, میری عادت ہے کہ جو چیز دیکھتے ہیں. مگر جو ہمارے بڑے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ اگر ممبر پہ آ کے پڑھنا ہے تو پھر لائقے ممبر بن کے آئیں, تاکہ کیونکہ یہ پھر ہم نہیں ہے, پھر ہم کسی کو بھی لا کے بٹھائیں گے تو پھر ہم ان کو کوستے ہیں. کیا بات ہے. تو پھر ہم, میرا کسی سے کوئی طنز نہیں ہوتا. ایک اپنی فطرت ہے کہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں, یعنی سب اچھا نہ ہو کہ بحث میں نہ آ جائیں ہم بھی. ورنہ جناب صالح کی جو ناقہ تھی اس کو کاٹنے والا تو ایک ہی تھا. تو پوری قوم میں بچے بھی تھے, بوڑھے بھی تھے, غلام لوگ بھی تھے, مگر سارے کے سارے عذاب میں دھر لیے گئے.
تو मासूम से किसी ने पूछा का इसलिए कि वो उसके फेल में खामोश रहे, बोले नहीं। जो खामोश रहता है वो जुर्म में बराबर का शरीक रहता है। सलवात पढ़ दे हम गाँव के हैं, बद्दू हैं, ज़रूर गाँव के हैं, कन्वर्टेड शिया हैं, मगर हमारे यहाँ यूपी के सैयद आते थे पढ़ने के लिए, तो किसी को बच्चे को बिना मौज़ों के मिंबर पे नहीं आने देते थे। एहतराम मिंबर, अगर हम बच्चों को नहीं सिखाएंगे तो वो कभी साहिब मिंबर का फिर एहतराम नहीं करेंगे। तो हमारी जो अपने दीन से दूरी की वजह भी यही है कि हम भूल गए हैं, तरबियत भूल गए हैं। हम जश्न में खुशी करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह करनी भी चाहिए, और जिसे खुदा कह रहा है कि खुशी करो, क्या बात, यानी ये अल्लाह की तरफ से बिशारत है, और जिसे खुदा कह रहा है कि ये खुशी करो, और ये जो इस मासूम की, इस मलूद की खुशी है वो खुदा ने खुद की है, और उसके निशान को बाकी छोड़ दिया है ताकि जो कोई भी दीदार बैतुल्लाह करे उसे मकाम मलूद बैतुल्लाह नजर आए। नहीं, शायद मैंने बिना किसी सोच के शुरू कर दिया। हमारे यहाँ ये पंजाब का जो अपना कल्चर था, एक जिसके घर में बच्चा पैदा होता था ना, तो 7वें दिन जब उसकी सुन्नत और अकीका हो जाता तो फिर लोगों को 7 दिन से पहले लोग किसी मांगने वाले को या किसी गैर को घर में नहीं आने देते। हमारे यहाँ एक रवाज था, अब तो ख़त्म होता जा रहा है ना, ये बहुत सारे रवाज पहले के चले गए। तो मेरी आदत होती है कि कुछ बयान वो किया जाए जो हमने बड़ों से सीखा है, और कुछ आगे हम अपने बच्चों को दे के चले जाएँ। जो बीच में माशाल्लाह मेरे से बड़े होते हैं उनसे तो मैं सीखता हूँ, जो मेरे हम उम्र हैं उनसे मैं हम कलाम हो रहा होता हूँ, और जो बच्चे हैं उनको फिर मैं तालीमन तरबियतन समझा रहा होता हूँ। तो बड़ों के लिए ये मेरा जुमला नहीं है, ये बच्चों के लिए कि हमारी तरबियत कैसी थी, हमारा कल्चर कैसा था, हमारी तहजीब कैसी थी, और अब कहाँ चले गए। तो शरीं का एक दरख्त है जिससे सैयदुल अशजार कहा जाता है हमारे यहाँ, और उर्दू में भी आप पहचान जाएंगे, उसके पत्तों को छुआ जाए तो बंद हो जाते हैं, उसे छुई मुई कहते हैं। हाँ, तो अभी बच्चों को ये खबर ही नहीं होगी कि वो कौन सा दरख्त है। ये तो बायोलॉजी पढ़ेंगे, बायो वगैरह, तो उनको वो मिलेंगे, देखने को नहीं मिलेंगे, वो माहौल नहीं मिलेगा। तो वो फिर क्या करते थे कि उस पत्ते की टाहनियों को जमा करके गुलदस्ते की तरह बना के घर के बाहर रस्सी से लटका देते थे। 2 तरह के लोग लटकाते थे, जो खैरात करना चाहते थे वो भी, और जो कंजूस थे वो शगन के तौर पर अंदर की तरफ लटकाते ताकि बाहर किसी हाजतमंद को। तो ये खत्मिये मर्तबत का अकीका 7 दिन तक किया है जनाब अबू तालिब ने। लोग तो जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा का मिलाद नहीं मनाते ना, और लोग पूछते कहाँ लिखा है, फिर सहाबा ने अगर मनाया हो तो हम भी मनाएंगे। तो लोग वो चीज़ करते हैं जो सहाबा ने की हो। सुभान अल्लाह। तो कहते जी सहाबा ने तो मनाया नहीं था, तो अकल के अल्लाह सहाबा तब थे कहाँ? क्या कहना, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब मैं इस बच्चे को खड़ा करके पूछूं कि पार्टीशन में बैठे क्या क्या हुआ था, तो लोग कहेंगे मौलाना तेरी अकल पे मातम करने को दिल करता है, इसको क्या खबर। मुस्तफा का मिलाद उसे पूछो जो मुस्तफा का परवरदा था। ये नमाज में जो दुआ मांगते हैं, रब्बिर हमहुमा कमा रब्बा, ये क्या है? ए मेरे पालने वाले, रब तरबियत करने वाला, पालने वाला। दूसरे में इसे हम अपनी जुबान में कहते हैं पालनहार। ए पालने वाले। आज हम अपने बच्चों को उर्दू नहीं बतलाते, मैं बार बार कहता हूँ अपनी जुबान से आशना कीजिए, फिर चच्चा को चच्चा ही पड़ेगा बेचारा, जो आप समझाएंगे। सलवात पढ़ दें। बड़ों की जिम्मेदारी, जितनी मर्जी जबानें सिखलाए, मगर अपनी जबान से आशना कीजिए उसके, ताकि दिमाग की वुसअत हो, ज़हन खुले उसका। ए पालने वाले, ए पालने वाले, मेरे उन 2 पालने वालों पर रहम फरमा। 2 पालने वालों पर अल्लाह कह रहा है कि तू कह मुझसे, खुदा नहीं कह रहा, खुदा कहलवा रहा है हर एक से। तो पहला खिताब तो नबी पाक से है कि कुल रसूल तू कह रब्बिर हमहुमा,
कमा रब्बा यानी सगीरा, ए पालने वाले मेरे उन दो पालने वालों पर रहम फरमा। कमा रब्बा यानी सगीरा, जैसा तू मेरे बचपन में रहम तू उन पे ऐसे फरमा जैसे वो मेरे बचपन पे मुझे पालते थे, मेरा ख्याल रखते थे, अब तू उनका ख्याल रख। ढूंढ के नबी के दो पालने वाले कौन है? वाह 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 वाह। सुभान अल्लाह। तो इस सिफ्त में भी अल्लाह ने जनाबी अबू तालिब को बिला फसल रख दिया। नबी का पालन हार भी अबू तालिब है, अली का पालन हार भी अबू तालिब है। और बच्चे की मुबारक दी किसे जाती है? माँ को नहीं दी जाती, वो तो पर्दादार अंदर होती है, बाप को दी जाती है। तो अब ढूंढ के नबी की मुबारक किसे मिली? सुभान अल्लाह। और अली मौला की मुबारक किसे मिली? वाह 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 तो वाह। ये भी शानी अबू तालिब है, हाँ। जो नबी की विलादत की मुबारक भी कबूल करता है। और लोग कहते हैं ना कि जी वो इतने गरीब थे कि अपने बेटे की परवरिश नहीं कर सकते थे मौला कायनात की, तो फिर हजरत नबी पाक ने परवरिश की। यानी जो उनके खान दस्तरखान पे थे वहीं रह करके, मगर ये तरीक ने भी लिखा कि 7 दिन तक हर मांगने वाले को अता करते रहे, 7 दिन तक। और आपकी हकीके में रवायत में 70 है और 70,000 तक भी जाती है, लेकिन मैं सिर्फ 70 की अदद को ले रहा हूँ। 70 ऊंट ज़िबा किए अकीके नबी पर, पता नहीं कैसे गरीब थे कि 70 ऊंट ज़िबा किए और हर हाजतमंद की हाजत रवाई की, क्या भूखे को खाना खिलाया, हर मांगने वाले को अदा किया। तो हल जज़ा अल एहसान इल्ला एहसान। फिर अल्लाह कहता है कि मैं एहसान का बदला एहसान देता हूँ। तो अल्लाह ने कहा कि अबू तालिब तूने मेरे महबूब रसूल के लिए अपने घर के दरवाजे खोले कि जो आया उसे अता किया, तो तेरे बेटे का मैं ऐसा निशान छोड़ जाऊंगा कि जो आके मांगेगा उसे अपने अता अबू तालिब पर बुलंदतर सलवात। तो ये लोग डीएनए टेस्ट करवाते हैं ना, किसका पता चले ये फलां से मिलता है कि नहीं मिलता, हलाली है कि नहीं है। तो ये करवाने की जरूरत नहीं है, वहाँ चले जाएं, आपको पता चल जाएगा कि किसका करवाना है। क्या कहने। वहाँ मिलेंगे। वाह। पूरा बैतुल्ला चूमो, कोई आपके कोई तकरार नहीं करता। बस मिकामे मौलद पे चले आओ तो बीसियों आ जाएंगे। बिद्दत है, भी सारा बैतुल्ला चूम रहे हैं, इस जगह को चूमने में क्या बिद्दत है? पता चला ये वलादत अली का निशान है, इन्हें अली हजम नहीं होता। और जिससे बंदा नाराज हो उसको कभी उसके बेटे की मुबारकबाद नहीं देता। है ये अपने यहाँ रवाज है कि जिस बंदे से बंदा नाराज हो उसके बेटे की विलादत पे सब उसे जाके खुशखबरी देंगे, मुबारक देंगे, वो नहीं देता। तो जो अली के बाप से नाराज है मौला कायनात की मुबारक कब देने आएगा? वो आ ही नहीं सकता। और इसलिए नहीं आता कि हम मिलाद मनाते हैं, वो मनाए कैसे? मिलाद उसका मनाया जाता है जिसके बाप का भी पता हो, जिसकी जगह के भी खबर हो। और ये हुसैन ज़ैदी साहब के जुमले हैं, वो मरहूम फरमाया करते थे, नौगामा से तल्लुक़ था उनका, लेकिन रहे पाकिस्तान में। तो मैं चूंकि वो फ़लसफ़े के बहुत बड़े एक्सपर्ट थे तो मैं उनको फॉलो करता हूँ। बहुत सारे मैंने देखा नहीं ज़ाहिरन उनको, मगर मैंने उनकी तकारीर, यानी मेरे रूहानी उस्ताद मैं समझता हूँ उनको। बहुत कुछ मैंने उनकी तकारीर से, उनके जुमलों से, और मेरी आदत है मैं किसी का जुमला लेके अपनी तरफ मंसूब नहीं करता। उनका नाम लेते हैं, मुझे भी सवाब मिलता है, उनको भी सवाब पहुँचता है और मोमन खुश हो जाते हैं। अगर मैं ये अपनी तरफ से, हमारे वो शौकत साहब बहुत बड़े शायर हैं पाकिस्तान में,
تو ایک جگہ انہی کا کلام کوئی بندہ پڑھ گیا کہ جناب غازی عباس نے آج رات مجھے عطا کیا، تو پیچھے وہ بیٹھے تھے، آپ کو یہاں بھی لوگ ملیں گے، تو وہ بولے کہ وہ ہے ہی باب الحوائج، 6 سال پہلے مجھے عطا کیا سلوات پڑھتے یہ کہنے سے بڑا پن نہیں آتا کہ میں کہہ رہا ہوں، اس سے کیا ہوتا ہے؟ جب مولا نام نہیں چاہتے، دعائے کمیل کی لکھی ہے، مولا کائنات کی دعا ہے نا، تو جناب کمیل کے نام سے کبھی کسی روایت میں سنا ہو کہ مولا ناراضگی کا اظہار کیا ہو، دعا تو ان کی ہے، تو جب میرے مولا ناراض نہیں ہوتے تو مجھے نام کیوں چاہیے؟ چاہے میرا ہی کلام کوئی پڑھ رہا ہے سر محفل، تو مجھے اسے رسوا نہیں کرنا چاہیے۔ مجھے چند دن پہلے ایک دوست نے فون کر کے پوچھ لیا تھا کہ جی ہاں میرا کلام کسی نے پڑھ دیا تو اس نے یہ غلط کیا ہے۔ میں بولا مولا کی دعا بھی تو جناب کمیل سے ہے، کیا مولا نے کسی روایت میں جناب کمیل کو کہا کہ نام تیرے سے چل رہی ہے، دعا تو میری؟ تمہیں دعا کی اثر میں دیکھنا چاہیے۔ میری شاعری ہے، اس نے کسی نے اور نے مشہور کر دیا، یعنی مشتہر کوئی بھی ہو تجھے بھی ثواب ملے گا، اگر وہ پڑھ رہا ہے ثواب کی نیت سے تو ثواب ملے گا، اور اگر ریاکاری کی نیت سے پڑھ رہا ہے تو یہ اس کا مسئلہ۔ جی اب پریشان رہیں گے تو میں بہت لمبا پڑھ جاؤں گا، سلوات پڑھیے۔ پڑھوں، میں نے موضوع اس لیے شروع نہیں کیا کیونکہ مجھے میرے برادر کہہ رہے تھے کہ تھوڑا پڑھیے، میں کیوں تھوڑا پڑھوں؟ کیونکہ اس لیے کہ زلفی بولے نہیں کوئی وہ میں نام لے رہا ہوں، وہ جانتے ہیں، یعنی کیوں وہ ان کی بات صحیح ہے ان کی، کیونکہ لوگ 8 بجے کے آئے ہوئے ہیں بھائی، کوئی بندہ پریشان ہے، ہاں صبح سے ہماری 5 بجے، ہم نے ان سے پہلے جانا ہے، لیکن وہ مسئلہ نہیں ہے۔ مسئلہ ہے کہ جشن کے لیے چلو جاگ رہے ہیں، الحمدللہ، اللہ پاک صاحب کا قبول کرے۔ میں نے یہ جملہ کئی بار کہا، پھر کہہ دیتا ہوں کہ شاعر کا حافظہ نہیں ہوتا، پڑھنے والے کا، سوری شاعر کا نہیں، پڑھنے والے کا، جو ذاکر ہے نا پڑھنے والا، اس کا حافظہ نہیں ہوتا۔ وہ کہتا ہے کہ ٹائم نہیں ہے، مگر کوشش کرتا ہے 3-4 بند اور سنائی جاؤں۔ بلکہ ہمارے وہ کہانی مشہور ہے، بہت بڑے شاعر ہیں وہ بھی، تو وہ کسی ساتھ والے کو نا فلائٹ میں بیٹھا شعر سنا رہا تھا، وہ تنگ آ کے بیچارہ فلائٹ کے حمام میں گھس گیا۔ تو کتنا ہوتا ہے وہ فلائٹ کا حمام کتنا ہوتا ہے؟ لوگ فلائٹ میں جاتے ہیں تو وہ جب 15-20 منٹ تک آیا نہیں تو وہ پیچھے چلا گیا۔ اس نے دروازہ ناک کیا، اس نے کہا میں تھوڑا مصروف ہوں، اس نے کہا میں شاعری کرتا رہتا ہوں، تو سنتا۔ شاعر بیچارے کو شاعری آئی ہوتی ہے، وہ چاہتا ہے میں زیادہ سنا کے جاؤں، زیادہ پڑھو یا تھوڑا پڑھو۔ ایک روایت میں صرف یہ پڑھ دیتا ہوں کہ جناب جابر ابن عبداللہ انصاری پوچھتے ہیں ختمی مرتبہ سے کہ مجھے ولادت علی کے متعلق بتلائیے۔ جو میں نے روایت پڑھی اس میں یہ 2 ہی ہیں، ایک سامع ہے ایک مسموع ہے، ایک ذاکر ہے ایک سننے والا، ایک صاحب ڈیمانڈ ہے ایک سپلائر ہے، ایک طلب کر رہا ہے ایک عطا کر رہا ہے۔ تو یہ بھی بتلایا کہ سننا علی کا ذکر، سننا یہ سننا سنت جابر ہے، پڑھنا سنت رسول ہے۔ بس یہ سوچ کے آجو کتنے ہیں، یا مجھے تب ٹائم دینا جب زیادہ ہو جائیں گے، جتنے مرضی ہو جائیں، ایک بھی ہو تو کافی ہے، ایک بھی ہو، کاش کسی کے دل میں اتر جائے یہ میری بات، ایک بھی کافی ہے، مجمع سے نہیں بنتا، مجمع تو زیادہ گمراہی کی طرف جاتا ہے، زیادہ چیخنے سے بڑی تقریر نہیں ہوتی، اور زیادہ نعرے وصول کرنے سے بڑی تقریر نہیں ہوتی، بات وہ جو اثر کر جائے، دل تک اتر جائے۔ تو آپ نے فرمایا کہ میں یا جابر اگر سوال کیا ہے تو سن، اور میں یہ اس لیے پوری روایت کی عربی چھوڑ رہا ہوں تاکہ ایک ایک لفظ کے پیچھے میں اگر چلا گیا تو پھر اس میں سے مختلف جہتیں نکلیں گی کہ من قبل فی بطن ام، یہ جملے روایت کی، کہ یہ اس وقت کا واقعہ تجھے سناتا ہوں جو مولا کا نور ابھی بطن بی بی فاطمہ میں نہیں پہنچا۔ یعنی میلاد ہم تو مناتے ہیں نا مولا کی ولادت کے بعد کا، رسول پڑھ رہے ہیں ابھی وہاں نور آیا ہی نہیں۔ مد ملک شام میں رجلن
راہبن عابدن زاہدن عبادت اللہ 190 سنہ. ایک ایسا بزرگ بوڑھا عابد زاہد راہب عابدن زاہدن راہبن راہبن عابدن زاہدن یعنی عابد بھی ہے زاہد بھی ہے راہب ہے یعنی تارکت دنیا 190 سال اللہ کی عبادت کر رہا بغیر کسی سوال کے بدون طلب کچھ طلب نہیں کیا عبادت کے بدلے میں یعنی بے لوث عبادت. بندہ 2 نماز پڑھے نا تو پورے محلے کی دعائیں مانگ لیتا ہے مجھے یہ بھی دے دے وہ بھی دے دے. کبھی سوچ لیجیے جلدی جلدی یہ باتیں کبھی کبھی دل سے نکلتی ہیں. اب کبھی تو سوچے نا آدمی سوچتا ہے تو باپ ہے تو بیٹے کے لیے دعا کرے گا پردیس میں ہے تو دیس میں جانے کی بے روزگار ہے تو روزگار کی 190 سال اور کیا کون رہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی وہ زبان جو وحی الہی کے بنا حرکت نہیں کرتی یعنی جو بولے وہ وحی ہے مخبر صادق جو خبر دے 190 سال عبادت کرتا رہا بنا کسی طلب کے بنا کسی حاجت کے بنا کسی سوال کے. پھر ایک دن پتہ نہیں اس کے دل میں کیا آیا کہ اس نے دعا کی دعا یا اللہ یارانی ولیک اے میرے خالق مجھے اپنے زمانے کے ولی کی زیارت کروا دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. مجھے اپنے زمانے کے ولی کی زیارت کروا دے. بس کوئی وقت ہوتا ہے قبولیت کا. ادھر سے اس نے دعا مانگی ادھر سے جناب ابو طالب نے مکہ سے رختے سفر باندھا شام کی طرف اور ملاقات ہوئی اس راہب سے. اب کیفیت کیا ہے کہ جیسے ہی راہب الى رجل وجی فقام علیہا فجلس علیہا وقبل وجہک. جیسے ہی اس رجل کو دیکھا رجل الوجی کو یعنی جنابی ابو طالب کو وہ راہب جس کی زیارت کے لیے لوگ آتے تھے محفلوں میں جس کی عبادت کے تذکرے ہوتے تھے جو تزکیہ نفس کا اس وقت کا اپنے وقت کا یعنی وہ آپ کہہ سکتے ہیں اپنی زبان میں شکتی مان تھا وہ یعنی اس سے بڑا اس وقت تک کوئی زاہد نہیں تھا کہ محفلوں میں چرچے تھے اور لوگ اس کے لیے اٹھتے تھے وہ باہر نہیں آتا تھا. جیسے جناب ابو طالب کو دیکھا بے ساختہ کھڑا ہو گیا. اب مجھے نہیں پتا کہ جناب عبد المطلب سے لے کر یہ متسم باللہ بلے جتنے بھی ہیں وہاں تک جب بھی ان کا خاندان کا کوئی فرد سامنے آیا یہ اٹھتے کیوں رہے ہیں یہ راز الہی ہے. عبد المطلب کے لیے وہ مشہور ہے نا کہ وہ تو بیت اللہ گرانے آیا تھا. کیا نام تھا اس کا جی؟ شاباش میرے ساتھ چلیے. کیا نام تھا جو بیت اللہ گرانے آیا تھا؟ ابرہا تھا. کیونکہ مجھے سنا کے زبردستی نہیں چلا جانا. وہ بچہ بیچارہ پڑھ رہا تھا اتنا شور مچایا کہ وہ بھول ہی گیا کہ میں نے پڑھنا کیا. اسے پڑھنے تو اس کی آواز سے اونچے جاؤ گے تو وہ بیچارہ گھبرا جائے گا کہ میں تھا کہاں. بات کرنے کا مقصد ہے کوئی فائدہ ہو اس کا کہ پتا ہو کہ ایک محفل ہے اور کس مقصد کے لیے ہو رہی. وہ ابرن کا اونٹ ان کے قبضے میں کر لو. بیت اللہ اس نے بنا لیا تھا نقلی. کہتا تھا میرے بیت اللہ کو لوگ جھکیں اللہ کے بیت کو نہ جھکیں. اب وہ جب کامیاب نہ ہوا اس تدبیر میں تو گرانے چلا ہے. روایت میں ہے کہ 60,000 کا لشکر تھا اور 20 سے تو سٹارٹ ہوتا ہے. چلو 20 مان لیتے ہیں یا 10 مان لو. لشکر لے کے آیا اور ہاتھیوں کا لشکر اور اربنے ہاتھی دیکھے نہیں تھے. یہاں تو اونٹ ہوتا ہے. ہاتھی تو ہمارے یہاں تھے سری لنکا میں انڈیا میں اس دور اس ایریا میں. یہاں ہاتھی کہاں تھے؟ یہ ان لوگوں کے لیے ایک عجیب چیز تھی.